موجودہ ہنگامی صورتحال کے پیش نظر شہر میں آج تمام تعلیمی ادارے بند۔ محکمہ تعلیم پنجاب نے موجودہ صورتحال کے پیش نظر سرکاری اسکولوں میں چھٹی کا اعلان کیا۔ ادھر تاجر برادری نے بھی سیکیورٹی خدشات کی بنا پر وال سٹی، شمالی لاہور اور سرکلر روڈ سمیت دیگر علاقوں میں تمام مارکیٹس، بازار اور پلازے مکمل بند کر دیے۔ شہر میں راستوں کی بندش کے باعث میٹرو اور موبائل فون سروس بھی جزوی طور پر معطل ہے۔ محکمہ داخلہ نے لاہور میں دفعہ 144 نافذ کر رکھی ہے، جبکہ کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے رینجرز کو بھی طلب کیا گیا ہے۔